أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورت آل عمران کے آیت نمبر 153 153 ہے آیت نمبر پڑھیں گے. اِذْ تُصْعِدُونَ اِذْ تُصْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَى وَلَا تَلْوُونَ عَلَى أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي أُخْرَاكُمْ مادہ تین الفی اور رب لمبی ہوگی یہ خوا موٹا پر آ جائے گا راہ کے اوپر کھڑی زبر ہے یہ روا بھی موٹا پر آ جائے گا فی اخرواکم فاثابکم غمم یہاں پہ یہ کاف بریک پر آ جائے گا یہاں پہ میم پہ گننا ہوگا اور یہ میم کو ہم یہ میم کے ساتھ پڑھیں گے فَأَثَابَكُمْ غَمَّمْ بِغَمِّ لِكَيْ لَا بِغَمِّ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَى تَحْزَنُوا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا مَا فَاتَكُمْ وَلَا مَا أَصْوَابَكُمْ مَا أَصْوَابَكُمْ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ والله خبير بما تعملون إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غمًا بغم فَأَثَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا مَا أَصَابَكُمْ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.